अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। सिंध में कैनाल मुखालिफ तहरीक तो जारी है, लेकिन एक सियासी मुकाबला शुरू हो गया है और वो मुकाबला है रिवायती सियासत और नई सियासत। इस मुकाबले में अपोजिशन की जमाती, प्रोफेशनल्स और हुक्मरान जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सख्त मुकाबला है। और वो मुकाबला इस हवाले से भी दिखाई दे रहा है कि सिंध में पिछले 2 माह के अंदर जो सियासत ने करवट बदली है, इसकी नौबत क्यों आई? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी सिंध में या पाकिस्तान में नौजवानों को अट्रैक्ट करने में नाकाम हो गए? सिंध में प्रोफेशनल्स, अपोजिशन की जमातें, आम लोग तर्ज हुक्मरानी से थक गए? इन दोनों सूरतों में जो सवाल उठ रहा है वो ये उठ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नौजवान हैं, अभी तक उनकी जमात में एनकल्स का कंट्रोल है, उसके बाप से लेकर बाकी जो भी क़यादत है जिसके पास फैसला करने की कुव्वत है वो अनकल्स है, जिसकी वजह से उसकी जमात में नौजवानों के लिए कोई अट्रैक्शन पैदा नहीं हुई। और अब 2 माह के अंदर सिंध में जो मफाहमत की सियासत चल रही थी वो मज़ाहमत की सियासत का रंग अख्तियार कर चुकी, जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, हुक्मरान जमात है और उसके नौजवान चेयरमैन के लिए बहुत सारे चैलेंजेस पैदा हो गए। कैनाल्स का इशू अभी तक सिंध के लोग समझते हैं कि हल नहीं हुआ, लेकिन हमारा आज का मौजू सिंध में जो सियासी करवट तब्दील हो रही है इसके हवाले से है। मुझे याद पड़ता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने 2015 में क़यादत संभाली। उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर, खास करके पंजाब की क़यादत के अंदर, ये सोच थी कि जो को चेयरमैन हैं, अब सदर हैं, उससे पहले वो 2008 से लेके 2013 तक सदर थे, उसकी वजह से खास करके पंजाब में सियासी तौर पर मसाइल पेश आ रहे हैं। लोगों के जहनों में उसकी शख्सियत के हवाले से, उसके किरदार के हवाले से सवालात हैं, जिसकी वजह से सियासी तौर पर गुरूम करने में, अपना नैरेटिव देने में मसाइल हैं। तो पंजाब की क़यादत दुबई चली गई, वहां जाकर को चेयरमैन को रिक्वेस्ट की कि आप साइडलाइन हो जाए पार्टी की सियासत से। वो एग्री हो गए। वो बहुत सियाने और ज़हीन शख्स। तय ये हुआ कि नौजवान चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पार्टी की क़यादत संभालेंगे, तो एक नया फेस भी होगा और उसके साथ साथ वो नौजवान भी है और मुल्क में एक जो नौजवानों की आबादी है और वो जो इस तरह सियासत में सरगर्म हो के सामने आए हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उसका फायदा उठाएगी। उस वक्त तक तहरीक इंसाफ की सियासत उरूज पर आ चुकी थी और नौजवान तबका तहरीक इंसाफ में न सिर्फ शामिल हो गया, उन्होंने मुतहरिक तौर पर सोशल मीडिया और बाकी फोरम पार्टी के संभाल लिए, जिसकी वजह से पार्टी ने एक उरूज हासिल किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब जिम्मेदारियां संभाली, तो मुझे याद पड़ता है कि तकरीबन 1-2 माह उसकी सरबराही में कराची में क़यादत के इजलास जारी रहे और उसका मकसद ये था कि पार्टी में एक नया नैरेटिव भी लाना है, नई अट्रैक्शन पैदा करनी है। इस वक्त चेयरमैन के नजदीक जो पार्टी के बहुत सारे रहनुमा थे, खास करके कारकुन जियाली, वो मुतमिन भी थे, खुश भी थे
اور وہ بتاتے تھے کہ بہت سارے پلان بن گئے ہیں، اب عمل درآمد کا مرحلہ ہے، جب عمل درآمد ہو جائے گا تو سندھ آپ کو تبدیل نظر آئے گا۔ بہت سارے لوگوں کی امیدیں تھی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا وہ پالیسیز، وہ پلان، وہ نیریٹو دفن ہوتے چلے گئے، اور پارٹی پر ایک مرتبہ پھر انکلز آنٹیز کا قبضہ ہو گیا، اور اس کی پشت پناہی پارٹی کے کو چیئرمین نے کی، تو وہ طاقتور ہو گئے، اور آہستہ آہستہ انہوں نے ان لوگوں کو دور کر دیا جو پارٹی میں ایک نئی تبدیلی دیکھنا چاہ رہے تھے، نئی قیادت دیکھنا چاہ رہے تھے، اور شہید بھٹو یا شہید بے نظیر بھٹو کی جو سیاست تھی، نیریٹو تھا، اس کو ایک مرتبہ پھر عوام کے پاس لے جانا چاہتے تھے۔ وہ دور آج کا دور بلاول بھٹو زرداری انہی انکلز اور آنٹیز کے دائرے میں ہیں، فیصلے انہی کے چلتے ہیں۔ اب تو لوگ کہتے ہیں کہ اگر سندھ کیبنٹ ہو، فیصلہ سازی ہو، پالیسی سازی ہو، نوجوان چیئرمین اپنی بات تو کرتے ہیں، لیکن ہوتا وہی ہے جو منظور انکلز آنٹیز ہوتا ہے۔ اب جو نئی صورتحال بنی ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں جو سیاست نے کروٹ بدلی ہے وہ مفاہمت سے مزاحمت کی طرف آ گئی ہے۔ اس کے بعد ایک اہم سوال یہ کھڑا ہو گیا کہ کیا بلاول بھٹو زرداری نوجوانوں کو نہ صرف اٹریکٹ کرنے میں ناکام ہو گئے، اس کے پاس مستقبل میں بھی کوئی ایسا پلان نہیں ہے جس کی وجہ سے سندھ کا نوجوان اس کے پاس یا اس کی جماعت کے پاس اٹریکٹ ہو۔ باقی انکل اور آنٹیز کا دور میں سمجھتا ہوں باقی صوبوں کی طرح کے پی کے، بلوچستان کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، شاید اب سندھ میں بھی ان کا دور ختم ہونے کو جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کینال مخالف تحریک میں جو بھی سیاسی جماعتیں ہوں، جو سڑکوں پر ہیں، وہ عوام کو اب اٹیک کرنے لگی ہیں۔ وہ زین شاہ ہو، وہ ایاز پلی جو ہو، وہ راشد محمود سمرو ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی پروفیشنل جیسے اباوڑوں میں عامر وڑائچ بیٹھے ہیں، اور اس کے ساتھ ہزاروں وکلا نوجوان اس کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور وہ اس عزم کے ساتھ بیٹھے ہیں کہ یہاں سے نہیں ہلنا۔ اڑوس پڑوس کے اور ارد گرد کے لوگ کھانے پہنچاتے ہیں، بسترے پہنچاتے ہیں، شربتیں پلائی جا رہی ہیں، ٹھنڈے پانی پلائے جا رہے ہیں، برف فراہم کی جا رہی ہے، اور وہ ہیرو بھی بن گئے، اور سارا نوجوان طبقہ اس طرف اٹریکٹ ہو گیا۔ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں۔ کل وہاں جلسہ ہوا ہے بلاول بھٹو زرداری کا، اور دوسری طرف اباوڑوں میں پروفیشنل وکلا بیٹھے تھے، اور ان کے ساتھ ہزاروں لوگ روزانہ کی بنیاد پر مختلف علاقوں سے اپنے جیب سے اپنے خرچے پہ سفر کر کے آ کے بیٹھتے ہیں، تصویریں بنواتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، اور یہ سارے لوگ چارج ہیں۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی حکمران جماعت ہے پچھلے 17 سالوں سے سندھ میں، اور ان کا جلسہ تو ہوتا ہے، لوگ بھی آتے ہیں، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ لوگ اب چارج نہیں ہیں۔ وہ روایتی طور پر بسوں میں بیٹھ کے آ جاتے ہیں، 2-4 نعرے لگاتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے گھروں کو واپس لوٹ جاتے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں موجودہ صورتحال کے تناظر میں اہم جو مقابلہ ہوگا سندھ میں وہ یہ ہوگا کہ اگر بلاول بھٹو زرداری کی سیاست، نیریٹو، موجودہ
روایتی جو سیاست کی بنیاد پر جاری و ساری رہا اور مد مقابل اپوزیشن جماعتیں جو اسی کے ایج کے ساتھ ملتے جلتے ہیں اور یہ پروفیشنل لوگ جو ان کو عوام کی طرف سے پذیرائی مل رہی ہے اور یہ سسٹم اسی طرح جاری رہتا ہے تو کیا سندھ میں بھی مفاہمت کے بجائے مزاحمت کی سیاست مضبوط ہوگی؟ اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے جو مسائل ہیں مسائل آنے والے دنوں میں بھی دکھائی دے رہے ہیں. 2 صوبوں کے بعد سندھ میں جو صورتحال ہے اگر بلاول بھٹو زرداری نے اس کو نہ سنبھالا، اپنے نیریٹو کو، اپنے طرز سیاست کو، طرز حکمرانی کو تبدیل نہیں کیا تو یقینی طور پر آنے والے دنوں میں سندھ میں مزاحمت کی سیاست کرنے والے نہ صرف مضبوط دکھائی دیں گے، سیاست میں سکہ بھی انہی کا چلے گا. اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.